السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مولانا صاحب کی بہت ہی پیاری کارگزاری اپنے اعمال کو ٹھیک کرو جو اللہ سے کام کروانا چاہو ہو جائے گا جزاک اللہ ماشاءاللہ اللہ پچھلے میرے دوستو اللہ سے اپنا کام کرانے کا راستہ وہ آدمی کے اپنے اعمال ہیں کہ اعمال ایسے بناؤ کہ اللہ تمہارا کام کر دے ایسے عامال بناؤ اللہ تمہارا خوش ہوگا تمہارا کام کر کے دو رکعت پڑھی اور کام ہو گیا جی وعدے ہیں ایسے کہ جو دو رکعت نماز پڑھ کر یہ دعا مانگے گا اس دعا پر ہم اس کے یہ کام کر دیں گے وہ کام نہیں کرتے وہ دعا پڑھتے ہیں ٹرائی کے لیے دعا ٹرائی کے لیے کہ دیکھیں پڑھتے ہیں ہوتا نہیں ہوتا وہ ٹرائی کرتے ہیں پھر جب نہیں ہوا تو دعا بھی چھوڑ دی پھر کے بیسے ہو گئے یہ ہے تعلق ہی نہیں اللہ سے دعوت کا مقصد یہ ہے کہ اللہ سے تعلق پیدا کرو تمہاری حیات تمہاری موت اللہ کہتے ہیں میرے ہاتھ میں ہے اس لیے مجھ سے تعلق پیدا کرو تمہاری تندرستی بیماری میرے ہاتھ میں تمہاری غریبی مالداری میرے ہاتھ میں پھر ہم سے تعلق کیوں نہیں پیدا کرتے وہ اور ہم کو ناراض کر کے کیا ملے گا سب چیزیں تو میرے ہاتھ میں ہے سمجھ میں آئی دو بات اس لیے اپنے اعمال کو بنانا یہ سب سے بڑا کام ہے اور یہ سب سے بڑی ذمہ داری ہے اپنے اعمال بناؤ ایک ایک عمل پر اللہ کے اتنے انعامات ہیں جیسی کوئی حد نہیں حدیث میں ہے کہ الخیر و تو و ہو کہ خیر تو بہت ہے اللہ کی طرف سے لیکن اس کے لینے والے تھوڑے ہی ہیں اللہ کی طرف سے خیر بہت ہے ہم لو پر بڑی خیر ملے گی مثال کے طور پر وہ ایک مرتبہ سورہ ہے پر ہے جو پانچ رکو کی صورت ہے تو اسے دس قرآن پڑھنے کے برابر ثواب ملے گا کتنا دس مرتبہ قرآن پڑھنا آسان ہے دس مرتبہ تین سو پارے ہو جائیں گے تین سو پارے پڑھنا آسان ہے اور یاسین پڑھے تو یہ اتنا ہی سو ملے گا لیکن کون پڑھتا ہے کوئی نہیں پڑھتا وہ سورہ یاسین پڑھے صبح تو دن بھر کی حاجتیں اللہ پوری کرے گا یہ کہ تمہارے دن بھر کی حاجتوں میں خدا مددگار ہوگا یہ بتایا اور یہ سی خبر ہی نہیں ہے اس کے دروازے پر جائیں گے اس کے دروازے پر جائیں گے اس سے وقت لیں گے اس سے وقت لیں گے اور جہاں تھا وہیں کے وہیں سمجھنا ہی بات اس لئے میرے دوستوں مسلمان کی زندگی تو عمال والی ہے مال والی نہیں مال تو اس کو اللہ اعمال کی برکت میں دیں گے اس کے عمال اچھے ہیں اس کو برکت کے طور پر اللہ مال بھی دے گا برکتیں بھی دے گا سب اصل اس کی زندگی عمل والی ہے وہ نہیں ہے جو اصل تھا وہ نہیں ہے سمجھ میں آئی بات اس لیے اس کی فکر کرنی ہے یہ میری زندگی کی کیا ذمہ داری ہے جتنے نعمتیں جتنے اسباب اللہ تعالی ہم کو دیتے ہیں اس کی دو حیثیت ہے ایک حیثیت اس ان کی یہ ہے کہ وہ اللہ کی نعمتیں ہیں جو اللہ نے ہم کو دی ہے آنکھ ہے کان ہے زبان ہے اولاد ہے مال ہے یہ نعمتیں ہیں انعام ہے اللہ کے وہ اللہ دیتے ہیں بندوں کو وہ اچھی لگتی ہے اچھی لگتی ہے اور اس کو زیادہ چاہت بھی ہے کہ اور ملے کیوں اللہ کی نعمتیں ہیں لیکن اس کا دوسرا جو پہلو ہے وہ سامنے نہیں ہے جو نعمتیں دی ہے اللہ نے یہ ایک طرح نعمتیں بھی ہیں اور یہ اللہ کی امانتیں بھی ہیں یہ مال اللہ کی امانت ہے اولاد اولاد اللہ کی امانت ہے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا کہ ہر آدمی کے اولاد اس کے پاس اللہ کی امانت ہے لوگ اولاد مانگتے ہیں نا اولاد نہیں ہوتی اولاد مانگتے ہیں دعا کرو اولاد نہیں ہے اللہ اولاد دیتے ہیں مال دیتے ہیں تندرستی دیتے ہیں یہ نعمتیں ہیں تو اس کی نعمت ہونا تو سب سمجھ میں سب کے سمجھ میں آتا اس کا امانت ہونا سمجھ میں نہیں آتا کہ اللہ کی امانت ہے مجھے اس کا جواب دینا پڑے گا کہ ہم نے تم کو اولاد دی تھی کیا کیا اسے کھانے کمانے پہ لگایا کہ میرے, بی, میرے بچے کھاتے پیتے رہے یہ یہ جذبہ ہے کہ میرے بچے کھاتے پیتے رہے چاہے وہ حرام سے آئے حرام سے پیے کھاتے پیتے ہوئے یہ جذبہ ہے تو اللہ کو اللہ کو اسے کیا تعلق ہے یہ تو سب کھانے پینے والے ہیں ومن وی اے اللہ مجھے نماز قائم کرنے والا بنا دے اور میری جو اولاد ہو میری نسل وہ بھی نماز قائم کرنے والی اے اللہ مجھے نماز قائم کرنے والا بنا دے میری اولاد کو بھی او میری بھی مغفرت فرما دے میرے ماں باپ کی بھی مغفرت فرما دے تمام ایمان باموں کی مغفرت فرما دے سب کو ساتھ لے کے جا رہے ہیں اللہ کے پاس یہ نبیوں کی زندگی جو اپنے لیے پسند کریں گے وہ دوسروں کے لیے پسند کریں گے اللہ سے مانگ رہے ہیں سب کے لیے مانگ رہے ہیں ہر ایمان والے کے لیے کہ میری اولاد کیسی بنے کہ نماز قائم کرنے والی بنے اس نے نبیوں کی باتیں سنائی نبیوں کی دعائیں سنائی نبیوں کے قصے سنا کہ تم نبیوں والے پلیٹ فارم پر رہو وہاں سے گرے گا تو کتنے پھروں کاروں ان کا پلیٹ فارم ہے دوسرا پلیٹ فارم نہیں ہے نبیوں والا کام دیا نبی والی دعائیں دی نبی والی برکتیں دی تمہارے ساتھ وہ مدد ہوگی جو نبی کے ساتھ ہوتی ہے تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جس میں انہوں نے یہی بتایا ہے کہ اپنے اعمال کو ٹھیک کرو اپنے کام کو ٹھیک کرو اور ایک اچھا راستہ اپنے لیے چنو جو ہماری آخرت کی بھلائی ہو اور آخرت کی نجات ہو دین کا کام کرو بڑھ چڑھ کر کرو ہر جگہ کرو چاہے دنیا کے کسی کونے میں جاؤ اس سے ہماری نجات ہے کیونکہ اللہ نے بتایا ہوا ہے پانچ وقت کی نماز دین کا کام اعمال ٹھیک کرو جو کرنا چاہو اللہ آپ کو دے گا اور اس میں ہماری آخرت کی بھی بھلائی ہوگی اگر آپ لوگوں کو یہ بیان اچھا لگا تو ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کیجئے اور بیل بیلائکن پہ کلک کیجئے تاکہ نیو بیانات بر وقت پر دیکھ سکے جزاک اللہ